بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعين اور پیارے ساتھیو مہدی موعود جن کی آمد اس دنیا میں یقینی ہے ان کی آمد سے قبل دنیا کے کیا حالات ہوں گے اس کا ذکر پچھلی مجلس کے اندر ہوا اور پچھلی مجلس میں یہ بات بھی آ چکی ہے کہ ان کی آمد یقینی ہے اور ان کی آمد کا ثبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متواتر حدیثوں سے ہے اور اس قدر حدیثیں اس سلسلے میں وارد ہیں کہ ان کا افسانہ کہنا ان کا جھوٹ کہنا یہ بلا وجہ کی ضد یا پھر جہالت ہے ان کی آمد کا تذکرہ صحابہ کرام حضرت علی حضرت عبداللہ ابن عباس اور تابعین اور تبا تابعین اور محدثین کے اندر مشہور رہا ہے اب ہم آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہیں گے جس سے ایک شخص یہ اندازہ لگا لے گا کہ حقیقی مہدی کون ہے اور وہ لوگ جو بہت سے دنیا کے گوشے گوشے میں ہندوستان سے ہے یا پاکستان سے ہے یا بنگلہ دیش سے ہے یا عرب سے ہے سودان سے ہے کہیں سے بھی ہے جن لوگوں نے مہدویت کا دعویٰ کیا حقیقی مہدی میں اور ان جعلی مہدیوں میں کیا فرق ہے حقیقی مہدی کی صفات کیا ہیں جو ان جعلی مہدیوں جنہوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ہے ان کے اندر نہیں پائی جاتی دیکھیے امام مہدی کے بارے میں ان کی سب سے پہلی صفت یہ ہے کہ امام مہدی اہل بیت سے ہوں گے اہل بیت یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خاندان ہے اس سے ہوں گے چنانچہ سنن ابن ماجہ اور مسند احمد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المہدی منا اہل البیت یصلحہ اللہ فی لیلہ المہدی منا اہل البیت یصلحہ اللہ فی لیلہ مہدی ہم میں سے یعنی اہل بیت سے ہوں گے ہم میں سے یعنی اہل بیت سے ہوں گے اور یصلحہ اللہ فی لیلہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہی رات میں ان کی اصلاح کر دے گا یعنی یہ منصب قبول کرنے سے پہلے ان کے اندر قیادت کی صلاحیت نہیں ہوگی ان کے اندر ایسی صلاحیت نہیں ہوگی کہ امت کی پوری قیادت کر سکیں لیکن اللہ تبارک و تعالی رات ہی میں اپنی قدرت سے جس طریقے سے نبیوں کو نبوت عطا کر دیتا ہے اس میں نبیوں کی کوشش اور ان کی محنت کا کوئی دخل نہیں ہوتا ایسے مہدی کے اندر قیادت کی رات و رات صلاحیت پیدا کر دے گا تو معلوم یہ ہوا کہ مہدی اہل بیت سے ہوں گے اور اہل بیت کا ایک بڑا خاندان ہے اہل بیت میں بالاخص حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر اور آپ کی نسل صرف حضرت فاطمہ سے چلی ہے وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نسل سے ہوں گے چنانچہ وہ حدیث جو سنن ابو داود میں اور سنن ابن ماجہ میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں حضرت ام سلمہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المہدی مہدی من عطرتی من ولد فاطمہ مہدی من عطرتی مہدی میری نسل سے ہوں گے اور فاطمہ کے اولاد میں سے ہوں گے گویا اہل بیت پہلے عام تھا پھر آپ نے اس کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاہا کے خاندان سے آپ نے خاص کر دیا کہ حضرت فاطمہ کی نسل سے یعنی حضرت فاطمہ کے جو بیٹے ہیں انہی میں سے ہوں گے اور پھر اس کے بعد ایک حدیث میں اسے بھی خاص کر دیا گیا کہ حضرت فاطمہ کے دو بیٹے تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مہدی جو ہوں گے وہ حضرت حسین نہیں بلکہ حضرت حسن کی نسل سے ہوں گے
چنانچہ سنن ابو داود میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نظر الی الحسن یوما، حسن کی طرف ایک بار انہوں نے نظر کی اور فرمایا ابن ہذا سید کما سماہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا یہ بیٹا سردار ہے، میرا اس بیٹے کا لقب سردار ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سردار کہا ہے ان کا لقب سید رکھا ہے، اور ان کی نسل سے، ان کی پشت سے، یعنی حضرت حسن کی پشت سے ایک شخص ظاہر ہوگا جس کا نام تمہارے نبی کے نام پر ہوگا، جس کا نام تمہارے نبی کے نام پر ہوگا۔ اور دوسری روایت جس نے ابو داؤد کی ہے اس میں ہے کہ اس کے باپ کا نام تمہارے نبی کے باپ پر ہوگا، گویا جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن عبداللہ تھے، اس دنیا میں آخری نبی تھے، ایسے ہی اس دنیا میں آخری مجدد جو پیدا ہوگا وہ بھی محمد ابن عبداللہ ہوگا، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرشی اور ہاشمی تھے، ایسے یہ آخری مجدد بھی قرشی، ہاشمی، فاطمی اور حسنی ہوگا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ بیان فرمایا کہ یہ ہمارا بندہ سردار ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام سردار رکھا ہے، اور اسی کے صلب سے، اسی کی نسل سے ایک شخص پیدا ہوگا جس کا نام تمہارے نبی کے نام پر ہوگا اور نبی کے مشابہ ہوگا اخلاق و عادات میں، نبی کے مشابہ ہوگا اخلاق اور عادات میں۔ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے مہدی کی کس طریقے سے ایک ایک صفات کا ذکر کیا ہے، یہ مہدی عادات اس کی جو ہوگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات ہوگی، اس کے شمائل جو ہوں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل ہوں گے، البتہ اس کی شکل و صورت جو ہوگی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت نہیں ہوگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا حضرت مہدی کے بارے میں یہ تعیین کر دیا کہ وہ اہل بیت سے ہوں گے، ولد فاطمہ سے ہوں گے، اور زیادہ قرین قیاس ہے کہ وہ حضرت حسن کی اولاد سے ہوں گے۔ حضرت حسن کی اولاد سے ہونے کا معنی کیا ہے، آخر وہ حضرت حسین کی اولاد سے کیوں نہیں ہوگے؟ اس کی وجہ علماء نے ایک بڑی پیاری وجہ بیان کی ہے، پیاری وجہ یہ بیان کی ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی خلافت کے موقع پر لوگوں نے انہیں خلیفہ بنا لیا تھا، ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی تھی، لیکن چونکہ اس وقت مسلمانوں میں اختلاف تھا، کچھ لوگ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے جن کی حکومت شام اور ان علاقے پر تھی، اور کچھ لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے جو کوفہ، بصرہ اور مدینہ کی طرف ان کی حکومت تھی۔ حضرت علی کے انتقال کے بعد لوگوں نے حضرت حسن کے ہاتھ پر بیعت کر لی تھی۔ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہوا یہ کہ دونوں مسلمانوں کی فوجوں کو آپس میں صلح کر لینا چاہیے، دونوں خلیفہ کو آپس میں صلح کر لینا چاہیے، چنانچہ دونوں اپنے علاقے سے آئے، درمیان میں پہنچے، صلح کی بات چیت ہونے لگی، تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں خلافت سے دستبردار ہوتا ہوں اور تمام مسلمانوں کا خلیفہ، حضرت معاویہ سے فرمایا کہ میں آپ کو قبول کرتا ہوں، اور ان کے ساتھیوں نے بھی ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ تو چونکہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے لیے خلافت سے دستبرداری اختیار کر لی تھی، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ انہی کے خاندان کے ایک شخص کو پوری دنیا کے مسلمانوں کی قیادت عطا فرمایا، یہ اس کا بدلہ تھا، جیسا کہ مسند احمد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انک لن تدع شیئا اتقاء اللہ عز وجل الا آتاک اللہ خیرا منہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کے ڈر سے جب کسی چیز کو چھوڑ دے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بہتر چیز تجھے عطا فرمائے گا۔ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے چھوڑ دیا، اور ایک مثل مشہور ہے کہ انسان کو سب سے پیارا کون ہے، کہتے ہیں اپنا بیٹا ہے، یا اپنے بیٹے کا بیٹا ہے، یا اپنا پوتا ہے۔ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یقیناً اپنی اولاد سے محبت تھی، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کے خاندان کے ایک شخص کو ساری زمین کا خلیفہ بنا دیا۔ علی کل حال ہم آگے بڑھتے ہیں کہ مہدی کی صفات کیا ہوگی، تاکہ معلوم ہو جائے آج کے جھوٹے مہدیوں میں اور حقیقی مہدی میں کیا فرق ہے۔ مہدی جیسا کہ اس سے پہلے گزرا، اخلاق اور سیرت کے اندر
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہوں گے، البتہ صورت میں ان سے مختلف ہوں گے۔ مہدی کی پیشانی چوڑی ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیشانی چوڑی نہیں تھی بلکہ چوڑی اتنا زیادہ ہوگی کہ آگے کے بال کافی اندر تک گئے رہے ہوں گے، تو مہدی پیشانی کے لحاظ سے چوڑی ہوگی اور ان کی ناک جو ہے ابھری ہوئی ہوگی، ناک جس طریقے سے اوپر کی طرف ابھری ہوئی رہتی ہے ان کی ناک ابھری ہوئی ہوگی، اور اس روئے زمین کے اوپر مہدی 7 سال تک حکومت کریں گے۔ کتنے سال تک؟ 7 سال۔ ان تینوں صفات کو دیکھیے، اور بہت سے لوگ جنہوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ہے ان کا جھوٹا ہونا ثابت ہوتا ہے، اور آج بھی جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں ان کے اندر یہ صفات نہیں پائی جاتی۔ تو مہدی کی صفات آپ نے سنا، ان کی ایک اور صفات سنیے، وہ اس سے متعلق ہے کہ مہدی کا خروج کہاں سے ہوگا۔ یہ بات جاننی بڑی اہم اور ضروری ہے، مہدی کے بارے میں ہمارا جو عقیدہ ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس بات کو جانیں۔ مہدی کے خروج سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بالکل صحیح اور واضح کوئی حدیث نہیں ہے، لیکن تمام حدیثوں کو اگر اکٹھا کیا جائے تو یہ حدیث جو سنن ابو داود اور مسند احمد وغیرہ میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، اور اس حدیث کو بہت سے علماء نے صحیح قرار دیا ہے، اس سے اندازہ لگتا ہے کہ جیسا کہ ہم نے اس سے بتایا کہ مہدی کی آمد سے پہلے بہت پریشانیوں کا عالم ہوگا، مہدی کی آمد سے پہلے لوگ سخت پریشان ہوں گے۔ ایک بار مسلمان 1، 2، 3، 4 لوگوں کے ہاتھ پر بیعت کر چکے ہوں گے، لیکن وہ مسلمانوں کی صحیح قیادت نہیں کریں گے، آخر میں مجبور ہو کر کسی مسلمان حاکم کا انتقال ہوگا، تو لوگ پریشان ہوں گے کہ اب ہم اپنا خلیفہ اور اپنا حاکم کس کو بنائیں جو ہماری صحیح قیادت کر سکے۔ تو ایسی صورت میں لوگوں کی نظر مدینہ منورہ میں رہنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان ہی کے ایک شخص محمد ابن عبداللہ الحسنی الفاطمی القرشی کے اوپر پڑے گی، چنانچہ ان کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ آپ مسلمانوں کی قیادت کیجئے، لیکن وہ اپنے اندر مسلمانوں کی قیادت کی صلاحیت نہیں پائیں گے۔ یہی سے اندازہ لگائیں کہ مہدی اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ نہیں کریں گے، جس طریقے سے آج بہت سے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں مہدی ہوں، مجھے اللہ نے مہدی بنایا ہے، لیکن وہ مہدی دعویٰ نہیں کریں گے۔ یہی سے حقیقی مہدی اور جعلی مہدی کے اندر آپ لوگ ہمارے سامعین فرق سمجھ لیں۔ حقیقی مہدی جو ہوگا وہ کبھی دعویٰ نہیں کرے گا کہ میں مہدی موعود ہوں، اور یہ جتنے جعلی مہدی ظاہر ہو رہے ہیں یہ سب کے سب دعویٰ کرتے ہیں کہ میں مہدی ہوں، مجھے اللہ نے مہدی بنایا ہے۔ یہ بنیادی فرق ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مہدی کی صفت یہ ہوگی کہ وہ مسلمانوں کی قیادت نہیں کرنا چاہیں گے، اپنے اندر وہ کمی پائیں گے کہ میرے اندر کسی قائد بننے کی صلاحیت نہیں ہے، لیکن یہ لوگ مہدویت کا دعویٰ کر کے اپنے کو مہدی ظاہر کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میرے اندر یہ قیادت کی صلاحیت ہے۔ یہ بنیادی فرق ہے حقیقی مہدی اور جھوٹے مہدیوں کے اندر۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہیں گے، لیکن وہ اپنے اندر صلاحیت نہیں پائیں گے مسلمانوں کی قیادت کی، لہذا چھپ کر کے وہ بھاگ کر کے چلے جائیں گے مکہ مکرمہ۔ مکہ مکرمہ میں جا کر کے کہیں چھپ جائیں گے، لوگ وہاں بھی ان کا پیچھا کریں گے، وہاں ان کا پیچھا کریں گے، تلاش کرتے کرتے وہاں پر پہنچیں گے جہاں پر وہ چھپے ہوئے ہوں گے، ان کو وہاں سے نکال کر کے لے آئیں گے، اور بیت اللہ مسجد حرام میں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان میں کھڑے کر کے ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ یہاں پر وہ خلیفہ کی حیثیت سے ان سے بیعت کی جائے گی، ورنہ وہ مہدویت کا یا خلیفہ ہونے کا دعویٰ نہیں کریں گے۔ اس کی دلیل ساتھیو متعدد حدیثیں ہیں، صرف ایک حدیث میں آپ کے سامنے سنن ابو داود کے حوالے سے نقل کرتا ہوں، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یکون اختلاف عند موت خلیفہ، مسلمانوں میں اختلاف پیدا ہوگا کسی خلیفہ کے موت کے بعد، یعنی مسلمانوں کا کوئی خلیفہ ہوگا، کوئی امام ہوگا، وہ بادشاہ کی شکل میں ہو، صدر جمہوریہ کی شکل میں ہو، یا وزیر اعظم کی شکل میں ہو، مسلمانوں کا خلیفہ اور قائد ہوگا، تو اختلاف پیدا ہوگا۔ فَيَخْرُجُ رَجُلٌ مِّنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ حَارِبًا إِلَى مَكَّةِ، تو ایک شخص مدینہ منورہ کے رہنے والوں میں
گویا اصل کیا ہے، وہ مدینہ کے رہنے والے تھے، ہندوستان، قادیان، حیدرآباد اور فلاں کی جگہ کے وہ لوگ رہنے والے نہ ہوں گے، کہاں کے رہنے والے ہوں گے، مدینہ کے رہنے والے ہوں گے۔ ہمارے بہت سے بھائی کم علمی کی بنیاد پر اور اپنے کم سمجھی کی بنیاد پر بہت سے ایسے لوگوں کے دھوکے میں آ جایا کرتے ہیں۔ حالانکہ بات یہیں پر روک کر کے مہدی کے بارے میں ایک بڑا اہم نقطہ میں آپ کے سامنے بیان کر دوں، جو آج سے تقریباً 1300 سال پہلے ایک تبا تابعی حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے۔ حضرت سفیان ثوری نے بیان کیا کہ دیکھو، اگر تم اپنے گھر میں بیٹھے ہو اور تمہارے گھر کے سامنے شور ہو کہ وہ مہدی جا رہے ہیں، مہدی جا رہے ہیں، مہدی جا رہے ہیں، پھر بھی تم اپنے گھر سے نکل کر کے ان کے ہاتھ پر بیعت نہ کرنا، یہاں تک کہ تم یہ دیکھ لو کہ تمام کے تمام مسلمان، سارے مسلمانوں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے۔ اگر سارے مسلمان انہیں مہدی مان لیں تب تم ان کو مہدی ماننا، ورنہ مہدی نہ ماننا۔ یہ ان لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے جن کا علم کمزور ہو، جن کا علم ناقص ہو، تاریخ کا علم، شریعت کا علم ان کے پاس نہیں ہے، عقیدے کا علم ان کے پاس نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کو کسی آدمی نے فوراً دعویٰ کیا کہ میں مہدی ہوں اور اس کی بات میں آ جانا، یہ سراسر ان کی نادانی ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ مہدی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ فَيَخْرُجُ رَجُلٌ مِّنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ، مدینہ منورہ سے ایک شخص بھاگے گا، گویا کہ مدینہ منورہ کا رہنے والا وہ ہوگا، ان کی رہائش کہاں ہوگی؟ مدینہ منورہ، وہاں لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہیں گے لیکن اپنے اندر وہ صلاحیت نہیں پائیں گے، لہذا بھاگ کھڑے ہوں گے کہاں؟ مکہ مکرمہ۔ فَيَاتِيهِ نَاسٌ مِّنْ أَهْلِ مَكَّةِ، لیکن مکہ کے رہنے والے کچھ لوگ، معلوم یہ ہوا کہ سب سے پہلے مہدی کے ہاتھ پر جو لوگ بیعت کریں گے وہ مکہ کے رہنے والے ہوں گے، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش یہاں کے رہنے والے نہیں ہوں گے۔ فَيَأْتُونَ نَاسٌ مِّنْ أَهْلِ مَكَّةِ، مکہ کے کچھ لوگ آئیں گے، فَيُخْرِجُونَهُ، اور انہیں ان کی چھپی ہوئی جگہ سے نکالیں گے جہاں پر وہ چھپے ہوئے ہیں، وَهُوَ كَارِهٌ، حالانکہ وہ نکلنا نہیں چاہیں گے، وہ اس کو پسند نہیں کریں گے کہ مجھے لوگ مہدی بنا لیں، وہ ناپسند کریں گے، فَيُبَايِعُونَهُ بَيْنَ الرُّكْنِ وَالْمَقَامِ، اور رکن یعنی حجر اسود، والمقام اور مقام ابراہیم، یعنی اس کے درمیان میں کھڑے ہو کر کے لوگ ان سے بیعت کریں گے۔ میں ایک بار پھر اپنے نوجوانوں سے، اپنے جذباتی ساتھیوں سے اور اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اس حدیث کے اوپر ایک بار پھر نظر رکھیں کہ مہدی کی صفات کیا ہیں۔ پہلی صفات تو یہ ہے کہ مہدی اہل مدینہ میں سے ہوں گے، کہاں کے باشندے ہوں گے؟ مدینہ منورہ کے باشندے ہوں گے۔ دوسری ان کی صفت یہ ہے کہ ان کے ہاتھ پر سب سے پہلے جو بیعت کریں گے کہاں کے لوگ کریں گے؟ مکہ مکرمہ کے لوگ کریں گے۔ تیسری ان کی صفت یہ ہے کہ وہ اس چیز کو پسند نہیں کریں گے، اپنے مہدی ہونے کے دعوے دار نہیں ہوں گے، اپنے مہدی ہونے کا ڈھڈورا نہیں پیٹیں گے، لوگوں سے یہ نہیں کہیں گے میں مہدی ہوں آ کر کے میرے ہاتھ پر بیعت کرو، وہ اس کے دعوے دار نہیں ہوں گے۔ اور چوتھی صفت اس حدیث سے جو معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کے ہاتھ پر خلافت کے لیے، مہدویت کے لیے، مہدی ہونے کے لیے بیعت کہاں کی جائے گی؟ رکن اور مقام کے بیچ میں، یعنی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے بیچ میں ان سے بیعت کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اس کے بعد جب وہ ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی جائے گی تو ان سے لڑائی کرنے کے لیے ایک جماعت اٹھے گی، ایک جماعت اٹھے گی، اور وہ مدینہ منورہ کا رخ کرتے ہوئے مکہ مکرمہ کی طرف جانا چاہے گی، اور جیسے ہی وہ مدینہ منورہ سے آگے بڑھے گی مکہ مکرمہ کی طرف، بیدہ کی جگہ میں ہوگی کہ وہیں اس فوج کو بالکل دھنسا دیا جائے گا۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سی حدیثوں کے اندر جو صحیح بخاری، صحیح مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ، حضرت عبداللہ ابن عمر، یہ پانچ صحابہ کا نام مجھے یاد ہے جن کی روایات حدیث کی کتابوں میں، بخاری اور مسلم وغیرہ میں اور دیگر کتب حدیث کے اندر موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے خاندان کا ایک آدمی بیت اللہ شریف میں پناہ لے گا،
مسجد حرام میں مکہ میں پناہ لے گا، اس سے مقابلہ کرنے کے لیے ایک فوج اٹھے گی۔ یعنی گویا معلوم یہ ہوا، جب لوگ حضرت مہدی کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے تو اس وقت ہوگا یہ ساتھیوں کہ پوری دنیا کے جو سچے مسلمان ہیں، نیک دل مسلمان ہیں، حقیقی مسلمان ہیں، جب یہ سنیں گے کہ مسلمانوں کا کوئی نیک خلیفہ ظاہر ہوا ہے اور اس کے اندر مسلمانوں کی قیادت کی طاقت ہے، لہذا اس کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے دوڑ پڑیں گے، بیعت کرنے کے لیے دوڑ پڑیں گے اور جوک در جوک مدینہ منورہ پہنچنا چاہیں گے، مدینہ منورہ پہنچنا چاہیں گے۔ اس طریقے سے مسلمانوں کی ایک جماعت تیار ہوگی۔ اس کی دلیل حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان بھی ہے، جس میں آپ نے بیان فرمایا کہ مہدی کی جو جماعت ہوگی کسی ایک ملک کی، کسی ایک خاندان کی نہیں ہوگی، بلکہ تھوڑے تھوڑے لوگ کچھ وہاں سے، کچھ مشرق سے، کچھ مغرب سے، کچھ شمال سے، کچھ جنوب سے، کچھ اس خاندان سے، کچھ اس خاندان سے آ کر کے جمع ہوں گے اور ایک فوج تیار ہو جائے گی۔ جب یہ فوج تیار ہوگی تو طاغوتی طاقتیں، اسلام دشمن طاقتیں، جب یہ سنیں گی کہ اب تو مسلمانوں کی ایک فوج تیار ہو رہی ہے اور یہ ہمارے لیے خطرہ ہے، لہذا اس سے مقابلہ کے لیے سارے لوگ اٹھ پڑیں گے، تو ایک فوج سب سے پہلے آئے گی، وہ مدینہ منورہ سب سے پہلے پہنچے گی۔ اور مدینہ منورہ میں، جیسا کہ آگے اس کی تفصیل آ رہی ہے، مدینہ منورہ کے لوگ جب یہ سنیں گے کہ یہ جو فوج آ رہی ہے اس سے مقابلہ کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے، تو وہ لوگ مدینہ منورہ چھوڑ کر کے بھاگ کھڑے ہوں گے۔ جیسے ہوتا ہے جب کوئی حاکم یا کوئی بادشاہ کسی شہر کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے تو اس شہر کے بڑے بڑے عمائدین کیا ہوتے ہیں، اپنے شہر سے باہر چلے جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ لوگ مدینہ منورہ چھوڑ کر کے بیدہ کے مقام پر پہنچیں گے۔ بیدہ وہ مقام ہے جو مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کے راستے میں چلیے اور جہاں آج میقات ہے، جسے ابیار علی کہتے ہیں، وہاں سے 2-3 کلومیٹر آپ آگے بڑھیے تو آپ کو ایک کھلی ہوئی زمین دکھائی دے گی، یہی بیدہ ہے، اسی کو بیدہ مدینہ کہتے ہیں۔ تو جب وہاں پر یہ فوج پہنچے گی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ پوری کی پوری فوج، سبحان اللہ، اس میں سے کوئی بھی نہیں بچے گا، جتنے فوج کے لوگ ہیں ہتھیار کے ساتھ اور سامان کے ساتھ، پوری کی پوری فوج زمین میں دھسا دی جائے گی، کوئی اس میں سے بچے گا نہیں، صرف مشکل سے 2 یا 3 آدمی جو اونٹ چرانے یا اپنے جانوروں کو یا آج کے اصطلاح میں کوئی سامان لانے گئے رہے ہوں گے، جب وہاں پر پہنچیں گے تو دیکھیں گے یہاں پر تو کوئی موجود نہیں ہے، سارے کے سارے زمین دوز ہو چکے ہیں۔ اس طریقے سے مہدی کی یہ پہلی کرامت ظاہر ہوگی، مہدی کی یہ پہلی کرامت ہوگی۔ اس سے معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی کی خصوصی مدد ان کے ساتھ ہے، بلکہ حضرت عائشہ نے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما نے یہ سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب یہ فوج دھسا دی جائے گی تو ان میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہیں زبردستی لے جایا جا رہا تھا، جو اس فوج میں شریک نہیں ہونا چاہتے تھے، ہو سکتا ہے کچھ ایسے لوگ ہوں جو اپنا سامان بیچنے وہاں پر گئے رہے ہوں، تو سارے کے سارے زمین میں دھسا دیے جائیں گے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، سارے کے سارے لوگ دھسا دیے جائیں گے، البتہ قیامت کے دن ہر آدمی کو اس کے عمل اور اس کی نیات پر اٹھایا جائے گا۔ جو لوگ اس فوج میں شریک ہونا نہیں چاہتے تھے، زبردستی شریک کیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو نجات دے گا اور باقی دوسرے لوگوں کو ہلاک کر دے گا۔ اس طریقے سے جب مہدی کی یہ کرامت ظاہر ہو جائے گی تو مہدی اس کے بعد اپنی فوج کو نئے سرے سے ترتیب دیں گے اور ان کی جہادی مہم شروع ہوگی۔ اب اس کے بعد ان کو کتنی لڑائیاں کرنی پڑیں گی، کتنے لوگوں سے مقابلہ کرنا پڑے گا،
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے مہدی کی جہادی زندگی کیا ہوگی، ان کی بعض لڑائیوں کا ذکر حدیث کے اندر مذکور ہے وہ کیا ہوگی اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ آج اس مجلس کا وقت ختم ہونا چاہتا ہے، اس لیے اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، امید کرتے ہوئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگلی مجلس میں ہمیں اپنی بات پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔